सबसे पहले हम लोग एज ए मुसलमान होने के नाते हम लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदी धर्म में पढ़ेंगे उनके बुक्स में, तो उससे पहले हम लोग कुछ जानते हैं कुरान में क्या लिखा है उसके बारे में। सबसे पहली आयत जो आपके स्क्रीन पे चल रही है सूरह आराफ सूरह नंबर 7 आयत नंबर 157 है। इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लज़ीना यत्तबिऊन रसूल नबिय्यल उम्मिय्यल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित तौरात वल इंजील, कि वो लोग जो एक उम्मी नबी को फॉलो करते, उम्मी रसूल को, उम्मी नबी को फॉलो करते, उस रसूल को जो कि उम्मी नबी है, जिनको वो लिखा हुआ पाते हैं कहाँ? तौरात और इंजील में। कहाँ लिखा हुआ हम उनको पाते हैं? वो तौरात और इंजील में। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र कहाँ पे है? तौरात और इंजील में। ये कहाँ लिखा हुआ है कुरान में? सूरह आराफ सूरह नंबर 7 आयत नंबर 157। अब बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि आप क्यों उनकी किताबों का इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पर अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि जो लिखा हुआ पाते हैं कहाँ? तौरात और इंजील में। भले ही तौरात और इंजील अपने शक्ल में मौजूद नहीं रहा, लेकिन अगर अभी भी जो भी शक्ल में वो है और उसमें लिखा हुआ अगर हमको मिल रहा है, तो हम उसको उनको बयान कर सकते हैं। कहाँ? सूरह आराफ सूरह नंबर 7 आयत नंबर 157 में कुरान में ये लिखा हुआ है। ये मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो नबी, उम्मी नबी को वो लिखा हुआ पाते तौरात और इंजील में। तो ये आयत आपको याद रहेगी। तो जब आपसे जो सवाल करेंगे कुछ लोग कि आप क्यों बाइबल को कोट कर रहे हैं, तो आप ये लाइन पढ़ के सुना सकते हैं कि अल्लाह ताला फरमा रहे इस आयत में कि तौरात और इंजील में। और अगर आप तफसीर भी पढ़िएगा, अगर आप पढ़िएगा मोहसिन खान की एक डिटेल तफसीर है, उसमें उसके बाद इसके बारे में हदीस सब भी आता है कि किस तरह कुछ सहाबी इस्तेमाल करते। तफसीर इब्न कसीर में भी आता है कि कुछ सहाबी अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु वो भी इस्तेमाल करते थे। बैटल ऑफ कुछ जंगों में उनका वाकया आता है। तो ये एक आयत है, ठीक है। इसके बाद एक और आयत सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 146। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 146, इसमें लिखा हुआ है कि अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा यअरिफूनहु कमा यअरिफून अब्नाअहुम, कि वो लोग जिनको हमने किताब दिया है। कौन सी किताब? पहले किताब दिया है। वो लोग इनको पहचानते हैं उसी तरह जिस तरह के अपने बेटों को पहचानते हैं। अपने बेटों को जिस तरह ये पहचानते हैं उसी तरह उनको पहचानते हैं। क्यों? क्योंकि उनको किताब दिया गया था। क्यों? क्योंकि उनके किताब में ये चीज लिखा हुआ था कि आखिरी नबी आने वाले हैं। तो अगर अभी भी हमको उनकी किताब में ये मिलता है, जहां पर उनका मेंशन है, जहां पर उनका जिक्र है, तो हम उनको बता सकते हैं कि यहाँ पर आपकी किताब में ये लिखा हुआ है कि आखिरी नबी आने वाले हैं। ठीक है। पहला वर्स है बाइबल का जिसको हमको पढ़ना है। बाइबल के मैंने कल पढ़ाया था कि बाइबल के फर्स्ट 5 बुक्स को वो लोग तौरात बोलते, तौरात है नहीं लेकिन तौरात वो लोग बोलते हैं। तो फर्स्ट 5 बुक्स में कौन कौन सा था? GENLD, इससे हम लोग याद करते हैं। GENLD, जेनेसिस, एक्सोडस, लेविटिकस, नंबर्स, डिट्रोनॉमी। ये 5 पहले बुक्स है। जिस 5th बुक ऑफ द बाइबल जो पहले ओल्ड टेस्टामेंट में 5th बुक है डिट्रोनॉमी, जिसको हिंदी में कहा जाता है व्यवस्था विवरण। व्यवस्था विवरण, व्यवस्था मतलब लॉ, कानून, शरीयत, विवरण मतलब उसका एक्सप्लेनेशन। तो कानून शरीयत का एक्सप्लेनेशन उसमें है। उसी का चैप्टर नंबर 18 वर्स नंबर 18। इजी रेफरेंस है, हार्ड रेफरेंस नहीं, बहुत इजी रेफरेंस है। 18 का 18 उसमें क्या लिखा हुआ कि आई विल रेज देम अप अ प्रॉफिट फ्रॉम अमंग दाई ब्रेथन लाइक अनटू दी, and I will put my words into his mouth and he shall speak unto them all that I shall command। कि मैं उनमें से, उनके भाइयों में से, यहाँ पर गॉड जो खुदा है वो किससे बात कर रहे हैं? वो मूसा अलैहिस्सलाम से बात कर रहे हैं। वो क्या कर रहे हैं उनको कि आई विल रेज देम अप अ प्रॉफिट, कि मैं एक नबी उनके भाइयों में से। किनके भाइयों में से? मूसा अलैहिस्सलाम कौन है? यहूदी है। तो यहूदियों के भाइयों में से एक नबी बनाऊंगा लाइक अनटू दी, जो कि तुम्हारे जैसा है, जो कि तुम्हारे जैसा होगा। वह शहीद शाहिदुम मिन बनी इसराइल अला मिस्ली, और गवाही देने वाला अपने जैसे की गवाही। वही लाइक अनटू दी जैसा उस लाइन में आ रहा है, तो वो बोलते यहाँ भी लाइक अनटू दी, अपने तुम्हारे जैसा होगा। एंड आई विल पुट माई वर्ड्स इनटू हिज माउथ, और मैं अपनी बात को उसके मुंह में डालूंगा। एंड ही शैल स्पीक अनटू देम, और वो उनको सारी चीज बोलेगा जो भी मैं उसको कह सुनाऊंगा। मतलब खुदा बोल रहे कि वो नबी जो होगा उसके मुंह में जो अल्फाज में डालूंगा वही वो उनको सुनाएगा।
یہ ایک پروفیسی ہے. پروفیسی بولتا جاتا ہے بھوشوانی, یا اردو میں کہتے ہیں پیشن گوئی. یہ ایک پیشن گوئی ہے, اور پیشن گوئی ہمیشہ جب بھی ہوتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے, اس میں کبھی بھی نام نہیں آتا جلدی, اس میں ڈسکرپشن دیا رہتا ہے انسان کا یا کوئی چیز کا, جس سے کہ جب وہ چیز ہو جاتا ہے تو ہم کو پتا چلتا ہے کہ یہ اس چیز کے بارے میں بات ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اسی طرح اس میں ایک پیشن گوئی ہے. ایک اس میں دو تین چیز کلیئر ہے کہ ایک نبی آئے گا. کہاں سے آئے گا؟ بنی اسرائیل کے بھائیوں میں سے, یہودیوں کے بھائیوں میں سے آئے گا. وہ کیسا ہوگا؟ وہ موسیٰ علیہ السلام کے جیسا ہوگا, اور اس کے وہ خود نہیں بولے گا, اس کو بلوایا جائے گا. چار چیز اس پیشن گوئی میں ہے. نبی ہے, بھائیوں میں سے ہے جو موسیٰ کے جیسا ہوگا, اور میں اس کے وہ جو بھی بولیں گے وہ اپنے سے نہیں بولیں گے, اس کے منہ میں الفاظ کو ڈالا جائے گا. یہ چار پروفیسی ہے. اب کرسچنز کہتے ہیں, اگر جس کو ہندی میں لکھنا ہے تو یہ ہندی والا ہے جو آپ کے اسکرین پہ ابھی چلے گا, کہ میں ان کے لیے ان کے بھائیوں میں سے تیرے, یہ ویوستھا ورن چیپٹر نمبر 18 ورس نمبر 18 ہے. ٹھیک ہے, میں ان کے اپنے وچن کو اس کے منہ میں ڈالوں گا, اور جو کچھ اس کو کہوں گا وہ ان سے کہے گا. ٹھیک ہے, یہ چار پوائنٹس اس پیشن گوئی میں لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, پہلا کیا ہے؟ ان کے بھائیوں میں سے. ٹھیک ہے, نبی ہوگا وہ کلیئر ہے, نبی سب جانتے ہیں نبی کون ہے. بھائیوں میں سے اتپن کروں گا, اس میں لکھا ہوا فرام امنگ دیئر بریدن. پہلا پوائنٹ بھائیوں میں سے. تو بھائیوں کہنے سے مراد کیا ہے کہ اپنے جو عرب یہودی کے بھائی کون ہوں گے, تو اس کو سمجھنے کے لیے ہم کو دیکھنا ہوگا کہ ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے ہیں, ایک ہے اسماعیل علیہ السلام اور ایک ہے اسحاق علیہ السلام. اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام. اسماعیل علیہ السلام کے اولاد ہے عرب, اور اسحاق علیہ السلام کے اولاد ہے کون؟ اسرائیل, جو بنی اسرائیل ہے, جو کہ یہودی ہے. تو اب یہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ جو ہے عرب اور اسرائیل, یہ آپس میں کیا ہوئے؟ عرب اور اسرائیل آپس میں بھائی ہوئے, کیونکہ دونوں ایک ہی خاندان سے آ رہے ہیں. تو اس پیشن گوئی میں لکھا ہوا ہے کہ میں ان کے لیے ان کے بھائیوں میں سے ایک نبی اتپن کروں گا, ان کے بھائیوں میں سے. یہ لائن ہے, ان کے بھائیوں میں سے, یہ نہیں لکھا کہ ان میں سے. ان میں سے بولنے سے ہو جاتا ہے کہ یہودیوں میں سے, لیکن یہ لکھ دیا کہ ان کے بھائیوں میں سے. تو بھائی کون ہے؟ اسرائیل کے بھائی کون ہے یہودیوں کے؟ عرب ہے. ٹھیک ہے, پہلا. دوسرا پوائنٹ کیا ہے کہ وہ جو نبی ہوگا وہ موسیٰ علیہ السلام کے جیسا ہوگا. وہ جو نبی آئے گا وہ موسیٰ علیہ السلام کے جیسا ہوگا. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے عیسائی یہ کہتے ہیں, جو کل بھی کسی نے سوال کیا تھا, کہ بہت سارے عیسائی یہ کہتے ہیں کہ یہ عیسیٰ علیہ السلام, یہ جو نبی جن کے بارے میں بات ہو رہا ہے یہ عیسیٰ علیہ السلام ہے. تو کیا عیسیٰ علیہ السلام وہ نبی ہے جس کا جو عیسائی لوگ کہتے ہیں, کیا ایسا ہے؟ تو ہم دیکھیں گے کہ تین بات, اگر اسٹریٹ فارورڈ اگر ہم بات کریں تو تین بات تو اسٹریٹ فارورڈ عیسیٰ علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام میں الگ ہے. پہلا بات کہ عیسیٰ علیہ السلام عیسائی کے حساب سے خدا ہے, اور موسیٰ علیہ السلام خدا نہیں ہے. تو موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام کے جیسے نہیں ہوئے. دوسرا پوائنٹ کہ عیسیٰ علیہ السلام, عیسائی لوگ کہتے ہیں کہ لوگوں کے گناہ کے لیے مارے گئے سولی کے اوپر, عیسائی لوگ یہ کہتے ہیں, لیکن موسیٰ علیہ السلام نے ایسا نہیں کیا. تو عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے جیسے نہیں ہوئے. تیسرا پوائنٹ کہ عیسیٰ علیہ السلام جو عیسائی لوگ ہیں ان کے حساب سے عیسائی یہ کہتے ہیں, عیسائی حضرات یہ کہتے ہیں کہ وہ جہنم میں گئے نعوذ باللہ 3 دن کے لیے لوگوں کو گناہوں کے لیے, پر موسیٰ علیہ السلام نہیں گئے. تو یہ تو انہی کے حساب سے موسیٰ علیہ السلام, جیسا کہ پوائنٹ میں لکھا ہوا, لائن میں لکھا ہوا کہ وہ موسیٰ کے جیسا ہوگا, یہاں پر ہو گیا کہ نہیں ہے موسیٰ کے جیسا, اس لیے عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے جیسے نہیں ہے. تو یہ 3 انالائز ہے. میں جب پہلی بار اس آیت کو استعمال کر رہا تھا, فرسٹ ٹائم جب میں نے اس آیت کو استعمال کیا تھا, مجھے یاد ہے فادر کلیمنٹ نام ہے ان کا, ہمارے ایریا میں تلیہ بانی میں ایک مشن ہے, وہاں پر ایک مشن ہے جس میں گیا تھا, اور وہاں پر میں جنوری کا مہینہ تھا,
25 या 24 इसी तरह के जनवरी का महीना था, और मैंने ये आयत पूछा फादर से, क्यों क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाइबल में लिखा हुआ उनके बारे में? वो बोले नहीं, मैंने ये आयत पढ़ा, और मैंने जब वो बोले कि ये तो ईसा के बारे में है, तो मैंने यही 3 लाइन लिखा, बोल दिया उनको कि ईसा तो खुदा है और मूसा खुदा नहीं है। ईसा तो आपके हिसाब से लोगों के लिए मरे और मूसा तो नहीं मरे, और ईसा तो आपके हिसाब से जहन्नम में गए लेकिन मूसा तो नहीं गए। तो इतना बोलने का देरी था कि जनवरी के महीने में उनके सर से पसीना आ रहा था। मुझे दिख रहा था कि वो सर से पसीना उनका आना शुरू हो गया था। तो आप लोग के साथ भी ऐसा हो सकता है कि जब आप किसी से बात करें तो ऐसा होने लगे, तो आप थोड़ा माहौल को उसके बाद थोड़ा-सा और मतलब ये कर सकते हैं, क्योंकि ये सारे बातें जो अभी तक हमने बात किया कि खुदा है ईसा अलैहिस्सलाम लोगों के गुनाह के लिए मरे, ईसा अलैहिस्सलाम जहन्नम में गए, ये सारा चीज़ जो है ये मतलब क्लियर पॉइंट्स नहीं है। कोई खुदा मानते हैं, कोई नहीं मानते, कोई गुनाह उन मानते हैं कि गुनाह के लिए मरे, कोई नहीं मानते। तो चलिए सॉलिड फैक्ट्स के पे हम लोग बात करते हैं अब। सॉलिड कुछ ऐसी बातें जो कि सब मानते हैं, मतलब जो कि आराम से सब मान सकते हैं। इन तीनों पॉइंट पे तो सब आराम से नहीं मान सकते, लेकिन कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जिस पे आराम से हम लोग सभी लोग ये कर सकते हैं, उस पे बोल सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट, माँ और बाप। माँ और बाप, ईसा अलैहिस्सलाम के माँ और बाप, माँ थी ईसा अलैहिस्सलाम की, बाप नहीं थे। मूसा अलैहिस्सलाम के बाप थे और माँ भी थी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ और बाप दोनों थे। इसलिए हम कहते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जैसे है, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम के जैसे नहीं हुए। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, मौजज़ा के तौर पे पैदाइश। ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश कैसे हुई? एक मौजज़ा के तौर पर, बिना किसी बाप के उनकी पैदाइश हुई। ये एक मौजज़ा था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश कैसे हुई? आम तौर पे जैसे हर एक बच्चा पैदा होता है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश कैसे हुई? जिस तरह के आम तौर पे हर बच्चे की पैदाइश होती है। तीसरा पॉइंट, शादी। मूसा अलैहिस्सलाम की शादी हुई, जो कि कुरान में भी है, बाइबल में भी है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी शादी हुई, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम की शादी उनके हिसाब से नहीं हुई, उनके हिसाब से ही चलते नहीं हुई उनकी शादी। तो इसलिए हम कहते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम ईसा अलैहिस्सलाम के जैसे नहीं है, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मूसा अलैहिस्सलाम के जैसे है। पॉइंट नंबर 3। पॉइंट नंबर 4, ईसा अलैहिस्सलाम का इनकार उनके खुद के लोगों के जरिए। मतलब ईसा अलैहिस्सलाम जो थे, उनके लोगों ने उनका इनकार किया। जब आए थे उस वक़्त भी यहूदियों ने उनका इनकार किया। आज भी इज़राइल में जो यहूदी है, अमेरिका में जो यहूदी है, एज़ अ होल उनके लोग जिनके पास उनको भेजा गया था, उनके लोग उनको नहीं माने। उनके लोग आज भी उनका इनकार करते हैं। आप इज़राइल जाके देख सकते हैं कि उनके लोग यहूदी जो है आज भी उन पे नहीं मानते। मूसा अलैहिस्सलाम के लोग शुरू में नहीं मानते, लेकिन आखिर में उनके लोग उनको मान लेते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आखिरी नबी जो है, उनके लोग भी अरब जो थे शुरुआत में उनको नहीं मानते, लेकिन आखिरी में सारे लोग उनको मान लेते हैं। तो इसलिए हम कहते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जैसे है, और मूसा अलैहिस्सलाम ईसा अलैहिस्सलाम के जैसे नहीं है। पॉइंट नंबर 5 कि दुनियावी मुल्क, मतलब कि दुनिया में जब वो थे मूसा अलैहिस्सलाम, तो वो एक किंग के तौर पे थे। प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट कुछ भी बोल दो, जब एक इंसान अपने लोगों को फैसला दे सकता है उसकी मौत के लिए, मतलब उसके ऊपर राजा के तौर पे रहता है, तो जिस तरह भी मूसा अलैहिस्सलाम इस फैसले को दे सकते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में बाइबल में आप पढ़िएगा तो उसमें लिखा हुआ है कि एक शख्स सबत के दिन में काम कर रहा था, तो उसको सजाए मौत दी। तो मूसा अलैहिस्सलाम भी अपने लोगों के लिए एक, मतलब उनकी मुल्कियत थी, उनके लोग उनको उनके अंडर में थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी लोग उनके अंडर में थे। लेकिन क्या ईसा अलैहिस्सलाम के साथ ऐसा था? ईसा अलैहिस्सलाम के साथ ऐसा नहीं था। वो खुद कहते हैं, बाइबल में अभी भी लिखा हुआ है कि माय किंगडम इज नॉट ऑफ दिस वर्ल्ड, कि मेरी किंगडम इस दुनिया के लिए नहीं है। ठीक है। पॉइंट नंबर 6, नई शरीयत। शरीयत जो है नया दिया गया था। मूसा अलैहिस्सलाम को नई शरीयत मिली, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी एक शरीयत मिली, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम को नई पूरी शरीयत नहीं मिली। उनको मूसा अलैहिस्सलाम के बाद भेजा गया था। यहूदियों में ही कुछ चीजें फर्क में आया था उनके दौर में, उनके वक्त में। तो इसलिए मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो
عیسیٰ علیہ السلام کے جیسے نہیں ہے، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم عیسیٰ علیہ السلام کے جیسے ہے. 6 پوائنٹ. 7واں پوائنٹ، موت کیسے ہوئی؟ تو ہم لوگوں نے بھی بات کیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو وہ لوگ عیسائی لوگ کہتے ہیں کہ ان کو دردناک طریقے پہ سولی پہ لٹکا دیا گیا. عیسائی لوگ کہتے ہیں، ہم مانتے ہیں کہ ان کو نہیں مارا گیا، لیکن پھر بھی ان کے موت میں کس طرح ہوئی اس پہ کنٹروورسی ہے. لیکن موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں، نیچرل ڈیتھ، عام طور پہ جیسے لوگ مرتے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی کوئی اختلاف نہیں، نیچرل ڈیتھ. اس لیے موسیٰ علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے ہے، اور موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام کے جیسے نہیں ہے. اور لاسٹ پوائنٹ، ابھی وہ لوگ کہاں ہیں؟ تو موسیٰ علیہ السلام قبر میں اپنی دنیا میں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی قبر میں، اور عیسیٰ علیہ السلام مطلب ہم لوگ بھی مانتے ہیں، وہ لوگ بھی مانتے ہیں، اپنے جسم کے ساتھ آسمان میں ہے. وہ لوگ بھلے یہ مانتے ہیں کہ موت کے بعد، مر کے جی اٹھنے کے بعد کیا گیا، لیکن ہم لوگ ایسا نہیں مانتے. لیکن پھر بھی ہم لوگ یہ مانتے ہیں کہ وہ آسمانوں میں، جو کہ قیامت کے نزدیک وہ لوٹیں گے اور پھر ان کی موت ہوگی. تو ابھی کہاں ہے آسمانی زندگی کا مطلب؟ ابھی کہاں ہے وہ؟ تو اس میں موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے ہے، اور موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام کے جیسے نہیں ہے. یہ 8 irrefutable پوائنٹس ہے. یہ ایسے 8 پوائنٹس ہے کہ اگر آپ پوپ کے سامنے بھی کھڑے ہوئیے گا تو وہ بھی ان 8 پوائنٹس کو ریفیوٹ نہیں کر سکتے. یہ 8 پوائنٹس ایسے ہیں جس کو اگر آپ کسی فادر سے اگر آپ بات کر رہے ہیں یا کسی پاسٹر سے آپ بات کر رہے ہیں تو بہت ہی اچھا ہے یہ 8 پوائنٹ آپ کو ان کے سامنے رکھنے کے لیے، کہ جب وہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام، اس لائن میں لکھا ہوا یہ جو لائن ہے ڈیٹرانومی چیپٹر نمبر 18 ورس نمبر 18، یہ جیسس کرائسٹ کے بارے میں ہے، تو آپ 8 پوائنٹس ان کو دے رہے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام کے جیسے نہیں ہے، لیکن وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے ہے. پہلا پوائنٹ ماں اور باپ، دوسرا پوائنٹ معجزہ کے طور پر پیدائش، تیسرا پوائنٹ ان کی شادی، چوتھا پوائنٹ عیسیٰ علیہ السلام کا انکار ان کے خود کے لوگوں نے کیا، جبکہ موسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لوگوں نے ان کے پہ ایمان لے آیا آخری میں. پانچواں پوائنٹ دنیاوی ملکیت، موسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لوگوں کے لیے راجا تھے، مطلب اپنے لوگوں کے اوپر حکومت بھی کرتے تھے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام ایسے نہیں تھے. چھٹا پوائنٹ نئی شریعت، عیسیٰ علیہ السلام کو پورے کی پوری ایسا کوئی نئی شریعت نہیں دیا گیا، کچھ چیزیں ان کے دور میں بدلی، لیکن موسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز میں بھی ایک جیسے ہے، جبکہ عیسیٰ علیہ السلام ایسے نہیں ہے. موت کیسے ہوئی؟ اس میں بھی موسیٰ علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے ہے، عیسیٰ علیہ السلام کے جیسے نہیں. اور ابھی کہاں ہے وہ لوگ؟ ابھی کس چیز میں؟ تو اس میں بھی موسیٰ علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے ہے اور عیسیٰ علیہ السلام ایسے نہیں. تو یہ 8 پوائنٹس اگر کسی کو لکھنا، یہ 8 پوائنٹس ابھی آپ کے اسکرین پہ جو چل رہا وہ انگلش والا ہے. فادر اینڈ مدر، میریکولس برتھ، میرج ٹائز، جیسس ریجیکٹڈ بائی ہز پیپل، ادر ورلڈلی کنگڈم، نو نیو لاز، ہاؤ دے ڈپارٹڈ اینڈ ہیونلی ابوڈ. یہ 8 پوائنٹس آپ کو یاد رکھنا ہوگا. جب میں نے فادر کلیمنٹ سے یہ بات کیا تھا، اور میں نے اور بھی فادر سے اس پوائنٹ پہ بات کیا ہے، لیکن مجھے یاد ہے فادر کلیمنٹ، کیونکہ وہ فرسٹ ایکسپیرینس تھا میرا، تو وہ ایک دم کلیئر ہے میرے دماغ میں. تو جب میں نے فادر کلیمنٹ سے بات کیا تو جب یہ 8 پوائنٹس ختم ہوا تو انہوں نے مجھ کو بولا از اے فادر، وہ ایک فادر ہے، ایک پادری ہے، لیکن پھر بھی وہ اینڈ میں بولتے ہیں کہ آئی ڈونٹ نو مچ اباؤٹ دس، کہ مجھے زیادہ نہیں پتا، آپ ایک دوسرے فادر کے پاس جا کے بات کر سکتے ہیں. اچھا، اور تھرڈ پوائنٹ کیا تھا پروفیسی کی؟ ڈیٹرانومی چیپٹر نمبر 18 ورس نمبر 18 کا، کہ تھرڈ پوائنٹ تھا کہ میں اپنی بات کو اس کے منہ میں رکھوں گا، منہ میں اس کے بات کو ڈالوں گا میں. تو سورہ اخلاص کو مان کے چلیے، سورہ اخلاص کو میں آپ کو پڑھواؤں تو آپ پڑھ دے قل هو اللہ اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. لیکن اگر کسی کو عربی نہیں آتا، کوئی ایسا شخص ہے جس کو عربی کچھ بھی نہیں آتا، اور میں اس کو بولوں کہ اب تم پڑھو قل هو اللہ احد، اور وہ پڑھتا ہے قل هو اللہ احد، تو یہ میں کیا کر رہا ہوں؟ اس کے منہ میں اپنی بات کو ڈال رہا ہوں. پہلا راؤنڈ میں جب آپ کو پتا تھا، جب آپ کو عربی آتا تھا یا آپ کو اردو آتا، اور میں آپ سے بول رہا ہوں کہ یہ چیز پڑھ دو تو میرا نام یہ، تو آپ پڑھ دیں گے. لیکن جب میں ہر بات کو آپ کے مطلب آپ کو سناؤں گا اور پھر آپ اس کو ریپیٹ کریے گا، دس از پوٹنگ ورڈس ان دا ماؤتھ. ٹھیک ہے، بات کو یہی بلوانا ہوتا ہے. اور جو یہ لائن میں لکھا ہوا کہ میں اپنے بات کو اس کے منہ میں ڈالوں گا، تو یہی چیز ہوا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ. پہلی وحی کا جو واقعہ ہے کہ غار حرا میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رہتے ہیں، اور جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں اقرا، پڑھو. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ما انا بقاری، مجھے پڑھنا نہیں آتا.
مجھے مطلب میں نے پڑھنا لکھنا نہیں، مجھے پڑھنا لکھنا آتا ہی نہیں، تو میں کیسے پڑھوں گا؟ پھر وہ بولتے ہیں اقرا پڑھ، تو وہ کہتے ہیں پھر سے وہی کہتے ہیں ما انا بقارئ، مجھے تو پڑھنا نہیں آتا۔ تیسری بار پھر جبرائیل علیہ السلام بولتے ہیں اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھو اپنے رب کا نام لے کے جس نے تم کو پیدا کیا۔ تو نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ جاتے ہیں کہ اقرا کا مطلب پڑھنا، دہرانا، ریپیٹ کرنا بھی ہوتا ہے، تو وہ پڑھتے اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اور جس نے انسان کو علق سے پیدا کیا، اور ساری وہی۔ تو یہ چیز جو ہو رہا ہے، یہی چیز کو وہاں پہ لکھا ہوا کہ آئی ول پٹ مائی ورڈس انٹو ہز ماؤتھ، کہ میں ان کو اپنی بات کو ان کے منہ میں رکھوں گا۔